السلام عليكم بابا. وعليكم السلام. ایسے جیمز بانڈ کا نواسا ہے جو اینک پہن لیے. سٹارٹ کر اب. کل میں تیرا باپ پڑے گا. پڑھ جا. سیٹ بیلٹ تیرا نانا کے تیرے لیے باندھے گا. جا. اچھا ایک بات بتا, وہ کل جو 70,000 روپے تو نے ایڈمیشن کے لیے تھے. جی بابا. کیا بنا ایڈمیشن کا؟ بابا وہ ایڈمیشن کروا لیا. ہو گیا؟ جی جی ایڈمیشن ہو گیا. Then turn right. Left لے. بابا گوگل رائٹ کہہ رہا ہے. گوگل نے پیدا کیا یا میں نے؟ لیفٹ لے. عائشہ ببے کالنگ. عائشہ ببے کون ہے؟ بابا یہ بایو کی ٹیچر ہے, عائشہ بیب نام ہے. اچھا کوئی امپورٹنٹ سوال بتا رہی ہوگی, مجھے لگتا ہے کہ کال اٹینڈ کرے. بابا بابا گھر میں آرام سے اٹینڈ کر لوں گا, ابھی لیٹ ہو رہا ہے. خیر ہے بیٹا جی, گاڑی چلا رہا ہوں. 5-10 منٹ تیرے لیے میں رک سکتا ہوں؟ کہیں گاڑی روک لے سائڈ پہ, بات کر. یہ میں اسپیکر آن کر رہا ہوں. گڈ مارننگ بیبی. مارننگ. کیا کر رہا ہے میرا بچہ؟ بچہ نہیں ہوں, 25 سال کا ہوں, گاڑی چلا رہا ہوں. شناختی کارڈ بنا ہوا ہے, 25 سال کا کون سا بچہ ہوتا ہے؟ بیبی شرما رہا ہے. بیبی کل کا دن میں کبھی نہیں بھول سکتی, وہ اتنی مہنگی گولڈ کی رنگ میری برتھ ڈے پہ وہ بھی سب کے سامنے پہنائی, اور میرے فیورٹ ڈیزائنر کا سوٹ, اور اتنا مہنگا بریسلیٹ. بیبی میں کبھی نہیں بھول سکتی. لو یو. ہارٹ اٹیک آ رہا ہے مجھے, اور سننے کی ہمت نہیں ہے مجھ میں. تو یہ تھی تیرے بھائیو کی ٹیچر؟ بہت اچھا پڑھاتی ہوگی. اور ایک بات بتا, تیرے پاس اتنے پیسے کہاں سے آ گئے؟ بابا وہ نقاش کا بانڈ نکلا تھا, 1,00,000 روپے اس نے مجھے دیے. شیطان کا نام یا شیطان حاضر ہوا. پہلے بات کر. سالے گدے کے بچے, وہ باپ سے جھوٹ بول کے ایڈمیشن کے پیسے جو عائشہ کے برتھ ڈے پہ لگائے نا, تو سن کل لاسٹ ڈیٹ ایڈمیشن کا, اور اب باپ سے جھوٹ بول کہ ٹیوشن جوائن کر رہا ہے, ٹیوشن کے پیسے میرے ایڈمیشن میں ایڈجسٹ کر لیں گے. بابا ایک سیکنڈ, مارنے سے پہلے میری بات سنے. بابا بابا میں نے آپ سے بہت جھوٹ بولا. بابا میں نے بہت بڑی غلطی کی ہے. بابا میں نے ایڈمیشن کے پیسے اس لڑکی پہ لگایا ہے, میں بہت پیار کرتا ہوں اس, میں اور کوئی غلط کام نہیں کرتا ہوں, نہ کوئی نشہ کرتا ہوں نہ کوئی اور غلط کام. بابا بس صرف اس سے پیار کرتا ہوں اور اس سے شادی کرنا چاہتا ہوں. بابا سارے ایک بات بتا, تو نے کون سے عائشہ سے شادی کرنی ہے جو 70,000 روپے اس کی برتھ ڈے پہ لگائے, اور کون سا اس کے ساتھ سیریس ہے؟ فائزہ اور سلمہ کا کیا ہوگا؟ چل چوڑ یار, کدھر ہے تو؟ جلدی آ یار, وہ سگریٹ وگریٹ.